बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और हाजिर हैं अपने यूट्यूब चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। नाज़रीन, अभी हम डिस्कस करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों के मामले में आज खुद नोटिस हुआ है, उसमें बहुत ही अहम पेशरफ्त हुई है, अहम डेवलपमेंट हुई है। उसमें जजेस की जानब से अहम रिमार्क सामने आए हैं और इस केस में अभी क्या होने जा रहा है आगे, इस बारे में आपके साथ सारी जो गुफ्तगू है और आज का जो अहवाल है उस हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले तो आपको बताते चलें कि चूँकि वकला बरादरी की जानब से और जैसा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी चेयरमैन है इमरान खान, उनकी जानब से भी और बाद जो दीगर सियासी रहनुमा है उनकी जानब से एक डिमांड सामने आ रही थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 जजेस ने खत लिखा है, इस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फुल कोर्ट बेंच बनाना चाहिए। ये इंतहाई इम्पोर्टेंट मामला है और इस बेंच में तमाम जजेस शामिल हों ताकि इस मामले को वंस फॉर ऑल सेटल किया जाए। नाज़रीन, इस बारे में आज जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस केस की समाअत हो रही थी, आज खुद नोटिस को सुना जा रहा था, तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो कि 7 रुकनी बेंच की सरबराही कर रहे थे, उन्होंने ये बताया है। उन्होंने कहा है जी कि हम इस केस को 29 अप्रैल ईद उल फितर के बाद मुलतवी करते हैं। अभी चूंकि वो ईद उल फितर का वो टाइम है, रमज़ान है, तो इस्लामाबाद में जो सुप्रीम कोर्ट के 7 जजेस अवेलेबल थे, उन्होंने कहा जी हमने उन पर एक 7 रुकनी बेंच जो है वो तश्कील दिया है जो कि आज इस केस की समाअत कर रहा है। कुछ जजेस हमारे वो लाहौर रजिस्ट्री में है और कुछ जजेस कराची रजिस्ट्री में मुख्तलिफ केसेस की समाअत कर रहे हैं और जब वो वापस आ जाएंगे तो हो सकता है हमें इसमें फिर फुल कोर्ट बेंच बनाए। उन्होंने ये भी इंदिया दिया, उन्होंने कहा जी कि इस केस की रोजाना की बुनियाद पर जो है समाअत की जाएगी चूँकि ये एक इम्पॉर्टेंट मामला है। इसके अलावा उन्होंने कहा जी कि हम जजेस से मशवरा करेंगे, दूसरे जजेस से बात करेंगे और हो सकता है कि इस मामले में हम पहले भी समाअत कर लें। नाज़रीन, ये एक इम्पॉर्टेंट मामला है जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 6 जजेस हैं उन्होंने ख़त लिखा था, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को उनका ख़त आया था। आपको बताते चलें कि चूंकि अब इसकी समाअत 29 अप्रैल तक मुलतवी हो गई है, इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो वाज़ह किया, उन्होंने कहा जी हमारा जो ऑर्डर है वो यही समझा जाए कि हम अदलिया में जो मुदाखलत नहीं करेंगे। लेकिन केस की समाअत के दौरान जो अहम गुफ्तगू हुई, जो अहम बात हुई, आपको बताते चलें कि सबसे तो जो अहम बात वो सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर मोस्ट जज जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब हैं, जिन्होंने आइंदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का वो ओहदा संभालना है, उन्होंने कहा जी कि हम जो शुतुरमुर्ग है उसकी तरह अपनी गर्दन ज़मीन में दनसा कर नहीं बैठ सकते। नाज़रीन, ये एक मुहावरा है उर्दू का जिसमें वो कि शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सर दबाना, उस इसका मतलब ये होता है कि जो हकायक हैं उनको तस्लीम करने से कोई शख्स इनकार कर रहा है, हकायक को नहीं मान रहा है, या वो ये बात समझ रहा है कि जो उसका लोग ताक़ब कर रहे हैं वो उस तक नहीं पहुंच सकेंगे और वो उनको नहीं देख रहा। उन्होंने कहा जी कि हम ऐसा नहीं कर सकते, हमें एक मैकेनिज्म बनाना होगा, हमें इसकी तय में जाना होगा। उन्होंने कहा जी सिविल जज, डिस्ट्रिक्ट जजेस, उसके बाद हाई कोर्ट के जजेस, जब उनको कोई प्रॉब्लम होता है, मसला होता है, तो वो अपने चीफ जस्टिस से ये बात करते हैं। चीफ जस्टिस अगर उनका तदारक नहीं करता तो इस सूरत हाल में फिर क्या किया जा सकता है। इसके बाद उन्होंने कहा जी सुप्रीम कोर्ट के जजेस यहाँ मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, तो सुप्रीम कोर्ट इस बारे में क्या करेगी, इस बारे में एक मैकेनिज्म जो है वो तय किया जाएगा, एक वंस फॉर ऑल एक सिस्टम जो है उसको बनाया जाएगा। नाज़रीन, आपको बताते चलें, इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में जब केस की जो समाअत हो रही थी तो शुरू में बैरिस्टर हामिद खान भी पेश हुए। उन्होंने कहा जी हमने भी एक पिटीशन डाली हुई है, ताहम चीफ जस्टिस ने उनको बात करने से उन्होंने कहा जी कि आप इस पर अभी बात ना करें, चूँकि उन्होंने कहा कि अभी जो केसेस हैं उनको समाअत के लिए फिक्स करना चीफ जस्टिस का काम नहीं है। चीफ जस्टिस जिस तरह पहले होता था कि अकेला वो अपने चैम्बर में बैठकर कोई भी जो केस है उसको समाअत के लिए फिक्स नहीं कर सकता। उन्होंने कहा जी आपसे बेहतर कौन कानून जानता है। 3 रुकनी कमेटी बन चुकी है जिसमें चीफ जस्टिस शामिल है और उसके बाद 2 सीनियर मोस्ट जजेस शामिल हैं जो कि किसी भी केस को सुप्रीम कोर्ट में फिक्स करने या ना करने के बारे में फैसला करते हैं। उन्होंने कहा जी आप इसलिए भी बात ना करें कि अभी चूंकि सुप्रीम कोर्ट ये केस सुन रही है, 7 जजेस हैं और इनमें वो एक जज जो है जस्टिस मनीब अख्तर वो शामिल नहीं है जो कि इस कमेटी का हिस्सा है। नाज़रीन, आपको बताते चलें
کہ سپریم کورٹ میں جب کیس کی سماعت ہو رہی تھی تو جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس اطہر من اللہ ان کی جانب سے بھی اہم آبزرویشن جو ہے وہ سامنے آئی۔ جسٹس جمال خان مندوخیل انہوں نے تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس آیا تھا، جو اس وقت عمران خان انہوں نے ریفرنس بھجوایا تھا، انہوں نے اس کا خاص طور پر ذکر کیا۔ انہوں نے کہا جی کہ ایک سابق چیف جسٹس جن کے دور میں قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ایک ریفرنس آیا تھا، انہوں نے خود تسلیم کیا جی کہ یہ اس پر وہ غلطی ان سے ہو گئی ہے، دباؤ ہے، جس کی وجہ سے یہ ریفرنس سپریم جوڈیشل کونسل کو بھجوایا گیا۔ انہوں نے اٹارنی جنرل سے پوچھا کہ آپ بتائیں کہ آپ نے اس بارے میں کیا کوئی کارروائی کی، کیا آپ نے پتہ کیا کہ اس کو کس نے وہ غلطی کی، کس نے وہ بھجوایا، کیا صورتحال ہوئی، کس وجہ سے یہ ریفرنس آیا؟ تو اٹارنی جنرل نے بڑا واضح قسم کا انہوں نے جواب دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ وہ جو ریفرنس تھا، وہ جو چیف جسٹس قاضی فائز تھا، اس وقت انہوں نے ایک درنا کیس جو تھا اس کو سنا تھا، اس درنا کیس کی انہوں نے ججمنٹ دی تھی، اور ججمنٹ کے نتیجے میں وہ ان کے خلاف وہ ریفرنس داخل کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا چونکہ اس وقت وہ جو دھرنا تھا تحریک لبیک کا فیض آباد پر بیٹھا ہوا تھا، تو اس کے خلاف یہ کیس تھا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس وقت جو جج تھے، سینئر جج تھے، ان کے ساتھ ایک اور جج، 2 رکنی بینچ نے یہ کیس سنا تھا۔ ابھی تک اس کی جو ہے انکوائری چل رہی ہے، اور ابھی تک بھی اس کیس میں ابھی تک سامنے پیش رفت نہیں آ سکی۔ اٹارنی جنرل نے اس بارے میں ایک اور بات کی جب وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے سامنے پیش ہوئے۔ انہوں نے کہا جی میں آپ کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں، تو اس پر وہ ایک کہکا لگا۔ انہوں نے چیف جسٹس نے کہا جی پھر ہم سیٹ بیلٹ باندھ لیتے ہیں۔ تو اٹارنی جنرل نے کہا، انہوں نے کہا جی کہ آپ کو بھی ایک قتل کی دھمکی جو تھی وہ دی گئی تھی، آپ کو قتل کی دھمکی ایک ملی تھی۔ اس پر چیف جسٹس نے کہا جی کہ آپ ہماری بات نہ کریں۔ اٹارنی جنرل کا کہنا تھا جی وہ مرزا افتخار جو تھے، آپ اس طرح کی آپ کو بھی ایک دھمکی آئی تھی، لیکن بیسیکلی تو اس موقع پر اٹارنی جنرل جو تھے وہ گورنمنٹ کی ایک بڑی تعریف کر رہے تھے، گورنمنٹ کو بڑا ایکٹیو اور چست ظاہر کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا جی کہ دیکھیں جس طرح سے سرینا عیسیٰ انہوں نے FIR درج کرائی، انہوں نے اس وقت وہ مرزا شہزاد اکبر اور فیض حمید کے خلاف انہوں نے جو بات کی تھی، وہ انہوں نے ایک جو شکایت تھی، انہوں نے کہا جی کچھ نہیں ہوا۔ اس وقت کی گورنمنٹ جو تھی، عمران خان کی گورنمنٹ، انہوں نے اس معاملے کو FIA کو بھجوا دیا۔ لیکن آپ نے انہوں نے کہا جی بڑا وہ اس کو زبردست طریقے سے اس معاملے کو ججوں کو ٹیک اپ کیا ہے، فوری ٹیک اپ کیا ہے، آپ نے فوری نوٹس لیا۔ چیف جسٹس بھی کہنے لگے، انہوں نے کہا جی کہ جس طرح ججوں کا معاملہ آیا تو ہم نے ججز سے ملاقات کی، انہوں نے کہا جی کہ ہم نے فوری طور پر اس معاملے کو جو فل کورٹ تھا اس کے سامنے رکھا، چاہتے تو اس کو ڈیلے بھی کر سکتے تھے۔ انہوں نے پھر ماضی کے حوالے سے بھی وہ ریفرنس دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ جو سابق چیف جسٹس عمر عطاب بندیال ہیں، ان کے دور میں یہ خط آیا، لیکن مجھے نہیں بتایا گیا، مجھے نہیں علم۔ اس کے بعد کہا جی انہوں نے کہا ججز میرے پاس آئے، میرے سیکرٹری نے کہا جی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں وہ ملنا چاہتے ہیں، تو پھر میں نے فوری طور پر ان سے ملاقات کی۔ ناظرین، ایسے ایک بات تو ظاہر ہے سامنے آتی ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کا معاملہ جو ججز ان کے نالج میں تھا، یہ پہلے سے چل رہا تھا۔ ابھی چونکہ انہوں نے باقاعدہ سپریم جوڈیشل کونسل کو ایک خط لکھ دیا ہے، اس لیے وہ خط منظر عام پر بھی آ گیا ہے، جس وجہ سے یہ معاملہ سارا باہر آیا ہے اور لوگوں تک پہنچ گیا۔ اور سپریم کورٹ جیسا کہ ان کا بھی فل کورٹ منعقد ہوا، پرائم منسٹر سے ملاقات بھی ہوئی، چیف جسٹس کی ایک کمیشن بھی بنا، اور وہ کمیشن پھر ظاہری بات ہے جس طرح سے وہ ایک پریشر تھا کمیشن پر، جسٹس صدق حسین جیلانی انہوں نے خود ہی ریکیوز کر دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ معاملہ انسٹیٹیوشن کی سطح پر دیکھنا چاہیے۔ ان کا خط بڑا زبردست ہے، اس کے مندرجات بڑے زبردست ہیں، چونکہ ان کو یہ بھی علم ہوا تھا کہ فل کورٹ میں سارے ججز نے ان کا نام اپروو نہیں کیا، اس لیے وہ اس کی وہ تحقیقات نہیں کر سکتے۔ ظاہری بات ہے جسٹس صدق حسین جیلانی جن کو وہ سمجھا جاتا ہے کہ نیوٹرل جج تھے، وہ اپنے دور کے وہ جنٹل مین، ان کو جج بھی کہا جاتا ہے، تو انہوں نے اس وجہ سے پھر کیس سننے سے انکار کر دیا۔ ناظرین، آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ سپریم کورٹ میں جو سماعت تھی اس کے دوران آپ کو بتائیں کہ جسٹس اطہر من اللہ جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی رہ چکے ہیں، ان کا بڑا سٹک وہ پوائنٹ آف ویو تھا۔ انہوں نے جو اس وقت بات کی، انہوں نے کہا جی کہ ہم اپنی آنکھیں بند کر کے یہ سب کچھ نہیں دیکھ سکتے، ہم نہیں بیٹھ سکتے،
اور یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں کچھ علم نہیں ہے. انہوں نے کہا جی کہ ہمیں اس بارے میں کچھ کرنا چاہیے. انہوں نے بعض وہ مثالیں بھی دی. انہوں نے کہا جی باتیں سب کرتے ہیں لیکن کرتا کوئی نہیں. اٹارنی جنرل سامنے کھڑے تھے, انہوں نے اٹارنی جنرل کو سنائی یہ باتیں. انہوں نے کہا گورنمنٹ کے بارے میں ظاہری بات ان کا اشارہ تھا کہ وہ باتیں ضرور کرتے ہیں لیکن عملی طور پر وہ کوئی کام نہیں کرتے. ان کے سامنے وہ کوئی ایسا نہیں ہے. ایک بات جو انہوں نے تسلیم کی, انہوں نے کہا جی کہ سیاسی جو انجینئرنگ ہے جوڈیشل سائیڈ پر یہ پہلے بھی ہوتی رہی ہے. انہوں نے کہا جی شاید یہ عدالت بھی اس میں ملوث تھی. انہوں نے اس چیز کو جو تسلیم کیا بڑے واضح واشگاف الفاظ میں. لیکن انہوں نے کہا جی کہ خط جو ہے جو ابھی آ چکا ہے 6 ججز کا جو خط ہے, اس سے جو آج سلسلہ ہے ابھی آگے اس طرح سے جاری رہنا چاہیے, اس میں میکانزم بننا چاہیے اور اس معاملے کو دیکھنا چاہیے. ناظرین یہ اب تک کی ڈیولپمنٹ تھی. جو 6 ججز کا خط آیا اہم ڈیولپمنٹ تھی. ظاہری بات ہے یہ معاملہ اب آگے بڑھے گا کیونکہ اب یہ معاملہ 7 ججز تک محدود نہیں رہے گا کہ وہی اس کیس کو سنیں, بلکہ اس میں فل کورٹ جو ہے وہ بیٹھے گی, تمام ججز بیٹھیں گے اور فل کورٹ اس معاملے کو سنے گی. اور لگتا یہی ہے کہ سپریم کورٹ اس جو مداخلت کا معاملہ ہے, جو دباؤ کا معاملہ ججز پر, اس کو کسی منطقی انجام تک پہنچائے گی. چونکہ پہلے تو چیف جسٹس قاضی فائز صاحب وہ پرائم منسٹر سے ملاقات کر کے انہوں نے ایک کمیشن جو تھا اس کو انہوں نے کہہ دیا تھا پرائم منسٹر کو بنا دیں, پرائم منسٹر کمیشن بنا دیا تھا. لیکن جو اس وقت وکلا کا اور ججز کا یہ وکلا کا اور اتنا باقی لوگوں کا سوشل میڈیا پہ پریشر اتنا تھا کہ یہ اس معاملے کو پھر جوڈیشل سائٹ پر ٹیک اپ کرنا پڑا. یہ انتہائی اہم معاملہ ہے جو جسٹس سلطان بن اللہ جیسے وہ کہہ رہے تھے 76 سال جو عدالتی تاریخ, یہ اس کا اہم معاملہ ہے. تو اس کو دیکھنا ہوگا, اس کو ونس فار آل سپریم کورٹ آف پاکستان کو سیٹل کرنا ہوگا. یہ تھی ناظرین اب تک کی ڈیولپمنٹ. اس کے ساتھ اجازت دیجیے, مزید پیش رفت کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے نئے ویلاگ کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.